बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप बच्चों? आज हम सबक नंबर 11 पढ़ेंगे। क्लास नहम का सबक नंबर 11 कदरे अयाज़, जो कि लिखा है कर्नल मोहम्मद ख़ान ने। और सिनफ़ अदब के लिहाज से ये इंशाइया मज़मून इसको हम कह सकते हैं। मुसन्निफ़ का तारुफ़ पढ़ेंगे बच्चों। सबसे पहले कर्नल मोहम्मद ख़ान का हम तारुफ़ पढ़ेंगे कि कर्नल मोहम्मद ख़ान जो हैं ये उर्दू के मुमताज़ मिज़ाह निगार थे। इनकी तहरीरों का असल हुस्न सादगी और इखलास है। इनका तर्ज़ तहरीर नहायत सादा और दिलचस्प है। सादगी, मानी आफरीनी और बावकार तंज़ो मिज़ाह जो है वो मोहम्मद ख़ान की तहरीरों की नुमायाँ खूबियाँ हैं। उर्दू के ये मायानाज़ मिज़ाह निगार जो हैं 1920 में पैदा हुए और 1999 में वफ़ात पाई। इन्होंने कई मौज़ूआत पर बड़े गिरां कदर जो है वो अहमियत के हामिल मज़ामीन भी लिखे हैं। इनके यहाँ मिज़ाह निगारी का एक सुलझा हुआ अंदाज़ जो है वो नज़र आता है। यही वजह है कि इनकी तहरीरों में फकड़पन का गुमा नहीं होता। इनकी जो तसानीफ़ हैं उनमें बजंग आमद, सलामत रवी और बज़म आराइयाँ जो हैं ये शामिल हैं। बदेसी मज़ाह भी शामिल है। ये इनकी अहम तसानीफ़ हैं। ये तो था बच्चों कर्नल मोहम्मद ख़ान का तारुफ़। अब चलते हैं अपने सबक कदरे अयाज़ के ख़ुलासे की तरफ। कदरे अयाज़ में मुसन्निफ़ लिखते हैं कि हमें रिहाइश के लिए एक वसी व अरीज़ और शानदार बंगला मिला था। मुसन्निफ़ का बेटा सलीम मैट्रिक के इम्तिहान से फ़ारिग हुआ था। चुनांचे वो दिन भर बेफ़िक्री से दूसरे कर्नेलों के बेटों के साथ बैडमिंटन खेलता और शाम को टीवी के सामने जम जाता। सलीम बूढ़े मुलाजिम अली बख्श के हाथों में पला बड़ा था, इसलिए इसके कमरे में अली बख्श के सिवा किसी को जाने की इजाज़त ना थी। एक दिन मियाँ सलीम की गैर हाज़िरी में इनका एक दोस्त मिलने आए और बाहर बरामदे में ही कुर्सी पर बैठ गए। अली बख्श ने इसे ठंडा पानी पिलाया। सलीम का इंतज़ार करके वो चला गया। जब सलीम को इस बात की खबर हुई तो वह अली बख्श पर सख्त नाराज़ हुए कि इसने इसके दोस्त को गोल कमरे में सोफ़े पर क्यों नहीं बिठाया और कोका कोला क्यों ना पेश की। अली बख्श को इस डांट पर बहुत दुख हुआ। बात जब मुसन्निफ़ यानी कर्नल साहब तक पहुंची तो उन्होंने सलीम और अली बख्श दोनों को अपने पास बुलाया और एक देहाती का किस्सा सुनाना शुरू किया कि एक देहाती लड़का अपने गांव के स्कूल से प्राइमरी पास करने के बाद शहर के हाई स्कूल में दाखिल हुआ। जब वो पहले दिन स्कूल गया तो इसने सर पर साफ़ा और तहमत बांध रखी थी। मास्टर साहब ने शलवार पहनने को कहा तो वो बोला कि ओ खुदाया, शलवार तो लड़कियां पहनती हैं। मास्टर साहब इसे छोटा चौधरी कहते थे। एक दिन मास्टर साहब शिकार खेलते हुए छोटे चौधरी के गांव जा पहुँचे। दिन ढल चुका तो उन्होंने रात छोटे चौधरी के घर गुजारने का इरादा किया। छोटे चौधरी के घर वाले नहायत खुश थे मगर परेशान भी थे। जी हाँ, परेशान थे कि मास्टर जी की मेहमान नवाजी जो है वो कैसे की जाए। उन्होंने मास्टर साहब को चौपाल में बिठाया, जहाँ एक तरफ घोड़ी बांधी हुई थी तो दूसरी तरफ गांव के कुछ लोग आग के बराबर बैठे हुए थे। सब ने मास्टर जी का जो है वो खूब इस्तकबाल किया। इनके लिए रंगीली चारपाई बिछाई गई। गांव का नाई जो है वो मास्टर साहब के पांव दबाने लगा। एक नौकर को
تازہ مکئی کے بھٹے بنوا کر لانے کو کہا۔ ماسٹر صاحب نے چائے کی خواہش ظاہر کی۔ بڑی مشکل سے چائے تو ملی مگر بنانا کوئی نہ جانتا تھا۔ چنانچہ بد مزہ سی چائے تیار ہوئی۔ اس کی تلافی رات کے سالن میں مرغ سے کر دی گئی۔ صبح ہوئی تو ماسٹر صاحب نے ہرے بھرے کھیتوں کی سیر کی اور مسجد کے غسل خانے میں غسل کیا۔ یعنی جب ماسٹر صاحب نے چائے کی خواہش ظاہر کی تو اتنی کوشش کے بعد مقامی حکیم کے گھر سے چائے ملی، اور چائے جو ان دنوں صرف مریضوں کو پلائی جاتی تھی، یعنی تب گاؤں میں جو تھا وہ چائے کا رواج نہیں تھا۔ تو اس کے بعد مولوی صاحب جو ماسٹر صاحب تھے ان کی رات کے کھانے میں خوب خاطر مدارت کی گئی۔ سالن میں مرغ بنایا گیا، وہ چوپال میں سوئے اور ایک طرف ساری رات گھوڑی کھانستی رہی۔ صبح انہوں نے کھیتوں کی سیر کی، مسجد کے غسل خانے میں غسل کیا، اس کے بعد ناشتہ کرانے کے بعد انہیں اچھے سے رخصت کیا گیا۔ کہانی کے دوران سلیم مسلسل چھوٹے چودھری کی سادہ لوحی اور بے وقوفی پر طنز کرتا رہا اور اسے پینڈو کہہ کر پکارتا رہا۔ مصنف نے بتایا کہ چھوٹا چودھری تعلیم حاصل کرتا رہا اور پھر ایک دن وہ فوج میں بھرتی ہو گیا۔ سلیم حیرت سے بولا، ابا جان، پھر تو آپ بھی چھوٹے چودھری کو جانتے ہوں گے، آپ ہمیں بھی اس سے ملوائیے نا، ہم بالکل بھی اس پر نہیں ہنسیں گے۔ مصنف یعنی کرنل صاحب نے یہ بات سن کر اپنے بیٹے سلیم کی طرف ہاتھ پھیلا دیے کہ لو بیٹا، چھوٹا چودھری تمہارے سامنے کھڑا ہے۔ سلیم بے ساختہ اپنے باپ سے لپٹ گیا۔ اب اس کی آنکھوں میں دیہاتی کے لیے محبت کی چمک تھی۔ یعنی سلیم جو تھا وہ سمجھ گیا تھا کہ چھوٹا چودھری کون ہے۔ اب سلیم اور علی بخش کی آنکھوں میں اس دیہاتی کے لیے محبت کی چمک تھی۔ ایاز اپنے اصلی لباس میں بھی بہت بھلا لگ رہا تھا۔ یعنی بچوں، کبھی بھی کسی کام کو ہمیں جو ہے وہ چھوٹا نہیں کہنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ سلیم جو تھا وہ اس کا مذاق اڑا رہا تھا، ہر بات پہ اس کو پینڈو کہہ رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ چھوٹا چودھری شرم کے مارے اسکول نہ جا سکا ہوگا اگلے دن، یا چھوٹا چودھری جو ہے وہ نہ صرف اسکول اور کالج میں بھی شرمندہ ہوا ہوگا۔ اس کے برعکس جب مصنف نے بتایا کہ چھوٹا چودھری نہ صرف اسکول گیا بلکہ کالج بھی گیا اور پڑھ لکھ کر دستور کے مطابق فوج میں بھرتی ہو گیا، یعنی اس چھوٹے چودھری نے ہمت نہیں ہاری، کسی کے طنز کے آگے، کسی کے مذاق کے آگے اس نے خود کو کبھی بھی چھوٹا محسوس نہیں کیا، بلکہ اپنی محنت کو جاری رکھا اور اپنی منزل حاصل کی۔ یعنی محنت ہی وہ اصل کنجی ہے جس کے ذریعے سے ہم اپنی کامیابی کا تالا جو ہے وہ کھول سکتے ہیں۔ تو بچوں، اس سبق سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں بھی جو ہے وہ کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، بلکہ ہر ایک کے ساتھ جو ہے وہ عزت و احترام سے پیش آنا چاہیے۔ دیہاتی لوگ جو ہیں وہ بھی انسان ہوتے ہیں، انہیں بھی جو ہے ہماری باتیں ناگوار گزرتی ہیں۔ تو اس پورے سبق کا لب لباب جو ہے وہ یہ ہے کہ کرنل محمد خان جو ہیں اپنے اس مضمون قدر ایاز میں نصیحت کر رہے ہیں کہ دیہاتی ہونا کوئی عار نہیں ہے، کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے۔ دیہاتیوں کا طرز حیات جو ہے نہایت سادہ ہوتا ہے اور محبت سے بھرپور ہوتا ہے۔ نئی نسل جو ہے دیہاتیوں کی شرافت کو مذاق بنا لیتی ہے، انہیں اپنے طور پر بھلا سمجھا جاتا ہے، لیکن دیہاتی پڑھ لکھ کر معاشرے کے انتہائی شائستہ انسان کے روپ میں سامنے آتے ہیں تو ہمارا سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہو جاتا ہے۔ جی بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا سبق قدر ایاز۔ تو ہمیں بھی اسی نصیحت پر عمل کرنا ہے اور دیہاتیوں کو جو ہے وہ برا نہیں سمجھنا، بلکہ کسی کو بھی برا نہیں سمجھنا،
اور ہر ایک کے ساتھ جو ہے نہایت شائستہ انداز میں جو ہے وہ پیش آنا ہے۔ آج تک کے لیے بچوں اتنا ہی۔ بہت اچھے سے آپ نے اپنا لیکچر جو ہے وہ تیار کر لینا ہے، اور اس کے ساتھ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں قدر ایاز کی مشق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔